बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे अज़ीज़ तलबा व तालिबात, मैं डॉक्टर मिराजुद्दीन खान, असिस्टेंट प्रोफेसर शोबा उर्दू किसान पीजी कॉलेज बहराइच आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। मैं आपका अपने यूट्यूब चैनल उर्दू ई लर्निंग से आपका खैर मक़दम करता हूँ। आज हम मिर्ज़ा मोहम्मद हादी रुस्वा के मशहूर व मारूफ नावल उमराव जान अदा के मुतालिक गुफ्तगू करेंगे। मिर्ज़ा मोहम्मद हादी रुस्वा, पैदाइश मोहल्ला कूचा आफरीन खान, वालिद मोहम्मद तकी, उस्ताद मौलवी मोहम्मद याहया और दूसरे मौलवी कमालुद्दीन। माहिर थे किस उलूम में? अरबी, फ़ारसी, रियाजी, नुजूम, फ़लसफ़ा, मंतिक, अंग्रेज़ी। शौक़ इनका था मौसीकी में और रियाजी में, और मुलाजमत इन्होंने रेलवे में की थी और दारुल तर्जुमा उस्मानिया यूनिवर्सिटी में भी नौकरी की। वफ़ात इनकी 1931 में हुई। ये उर्दू का पहला नावल है जो फ़न की कसौटी पर पूरा उतरता है। बाज़ नाक़दीन के मुताबिक उमराव जान अदा सरफराज हुसैन उर्फ़ी के नावल शाहिद राना से माखूज़ है। तकनीक के एतबार से उमराव जान अदा की कहानी बज़ाहिर फ्लैशबैक्स में चलती है, लेकिन इस नावल की तकनीक बयानिया है। अब मुकम्मल तफसील आगे समाअत फरमाएँ। नज़ीर अहमद, सरशार और शरर के बाद उर्दू नावल निगारी की बेहतरीन मंजिल की शुरुआत रुस्वा से होती है, जिन्होंने अपनी नावल उमराव जान अदा से मुस्तकिल बुनियाद कायम कर दी। उमराव जान अदा रुस्वा का वो शाहकार कारनामा है जिसे उर्दू नावल की तारीख़ कभी फरामोश नहीं कर सकी। यूँ तो रुस्वा ने अफ़शाए राज, ज़ाते शरीफ, शरीफज़ादा और अख्तरी बेगम सभी नावलों में अपनी सलाहियत, ज़बान व बयान की कुदरत का सिक्का जमाया है, मगर उमराव जान इन नावलों में एक दरख्शंदा सितारे की हैसियत से नमूदार होता है, जिसने एक मुद्दत गुज़रने के बावजूद अपनी कदर व कीमत में कोई फ़र्क न आने दिया, बल्कि जिस कदर वक्त गुज़रता जा रहा है इसका जौहर और निखर कर सामने आ रहा है और मज़ीद इसकी खूबियों की पहचान की जा रही है। उमराव जान अदा उर्दू का पहला नावल है जो फ़न की कसौटी पर खरा उतरता है। बाज़ नाक़दीन के नज़दीक उमराव जान अदा सरफराज हुसैन उर्फ़ी के नावल शाहिद राना से माखूज़ है। इस नावल को फ़न की कसौटी पर परखने के लिए सबसे पहले नावल के मौजू को समझ लेना ज़रूरी है। इसके मौजू के मुतालिक अली अब्बास हुसैनी कहते हैं, ये एक रंडी की कहानी उसकी ज़बानी है, रंडी की कहानी ही नावल का मौजू है। फिर खुर्शीदुल इस्लाम इसकी वजाहत करते हुए कहते हैं, उमराव जान अदा का मौजू ज़वाल है। ये ज़वाल एक ख़ास मुआशरे का है जो अवध के चंद शहरों तक महदूद थी। आगे हुसैनी मज़ीद वजाहत करते हुए कहते हैं, मौजू ख़तरनाक है। ये मिर्ज़ा रुस्वा के उसलूब और इजहार बयान का कमाल है कि उन्होंने इस ख़तरनाक मौजू को बड़ी नफासत और पाकीज़गी से कलमबंद किया है। प्रोफेसर वक़ार अज़ीम इस नावल के बारे में रकम तराज़ हैं। मजमूई हैसियत से उमराव जान अदा उर्दू का पहला नावल है जिसमें फ़न और ज़िंदगी एक दूसरे के हाथ में हाथ डालकर बक़दम चल रहे हैं। रुस्वा ने जिस माहौल में ज़िंदगी बसर की, इसका असर पूरे नावल के प्लाट पर छाया हुआ है और उन्होंने अपने इस माहौल की अक्कासी खूबसूरत और फ़नकाराना तरीके से की है। इनके तजुर्बात और मुशाहिदात में काफ़ी वुसअत पाई जाती है। वो ज़िंदगी के मुआशरती, इक़्तिसादी, समाजी और नफ्सियाती पहलुओं पर गहरी नज़र रखते हैं। उन्होंने गोया ज़िंदगी को बहुत करीब से देखा है। चूँकि वो बुनियादी तौर पर साइंस से जुड़े हुए थे, लिहाजा किसी मसले को इस नुक्ता निगाह से परखने की सलाहियत रखते थे। उमराव जान अदा का जो मौजू है वो एक रूबा ज़वाल मुआशरत को पेश करता है जो इस वक्त अवध के चंद शहरों में फैली हुई थी। इस मौजू पर रोशनी डालने के लिए मवाद की कमी न थी, मगर सब मुंतशिर थे। चुनांचे इस मवाद को इकट्ठा करने के लिए रुस्वा ने एक ऐसे किरदार की तस्सीम की जो खुद तमाशा भी है और तमाशाई भी, और ये किरदार उमराव जान अदा का किरदार है। कहा जाता है ये उर्दू का पहला नावल है जिसमें तामीरी प्लाट मिलता है और रुस्वा की जिद्दत तबा और नुदरत मुआविन ख़याल प्लाट को सलीकामंदी से पेश करने में
ہوتی ہے۔ اس میں امراؤ جان ادا اپنی آپ بیتی سناتی ہے اور مرزا رسوا خود سنتے ہیں۔ اس وجہ سے کچھ نے اسے سوانح اور کچھ نے آپ بیتی بھی کہا ہے۔ آدم شیخ کہتے ہیں کہ اس ناول کو پکارسک کہنا گمراہ کن ہے۔ پلاٹ میں کہیں جھول کا احساس نہیں ہوتا۔ اس کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ واقعات ایک خاص تناسب سے جڑے ہوتے ہیں اور یہ رسوا کی مہارت کی دلیل ہے۔ ناول کی کہانی اس طرح شروع ہوتی ہے جسے ناول میں ریڑھ کی سی اہمیت حاصل ہوتی ہے۔ امراؤ جان ادا ایک شعر پڑھتی ہے: کس کو سنائے حال دل زار اے ادا، کس کو سنائے حال دل زار اے ادا، آوارگی میں ہم نے زمانے کی سیر کی۔ پھر منشی صاحب اور مرزا رسوا کی ضد پر یوں کہانی شروع کرتی ہے: سنیے مرزا رسوا صاحب، آپ مجھ سے کیا چھیڑ چھیڑ کر پوچھتے ہیں؟ مجھ کم نصیب کی سرگزشت میں ایسا کیا مزہ ہے جس کے آپ مشتاق ہیں؟ ایک ناشاد و نامراد آوارہ وطن، خانمہ برباد، ننگ خاندان، آر دو جہاں کے حالات سن کر مجھے ہرگز امید نہیں کہ آپ خوش ہوں گے۔ اب اس کی کہانی میں یہ ہے کہ اس کا باپ زمیندار ہوتا ہے، وہ شریف آدمی ہوتا ہے۔ ایک گنڈا دلاور خاں ہوتا ہے جو اس کی گواہی پر اس کو 12 سال کی سزا ہو جاتی ہے۔ 8 سالہ بچی جو امیرن ہوتی ہے اس کو وہ اغوا کر لیتا ہے اور اس کو مارنا چاہتا ہے، لیکن اپنے دوست پیر بخت کے مشورے پر اس کو لکھنؤ لا کر نائکا خانم کے ہاتھوں بیچ دیتا ہے۔ اور وہاں پہ اور بھی دوسری طوائفیں ہیں جیسے بسم اللہ جان، خورشید جان، بیگا جان، بوا حسینی کے توسط سے۔ بوا حسینی وہ ہوتی ہے جو اس کی پرورش کرتی ہے، اور اس کے پہلے سمپرک میں آتا ہے نواب سلطان، پھر ڈاکو فیض علی۔ تو اس طریقے سے یہ پورا اس کا معاملہ ہوتا ہے، اور کردار نگاری کے اعتبار سے بھی اس کو بہت اہمیت حاصل ہے۔ بقول خورشید الاسلام جو کردار ہیں ان میں ایک دو حیثیت رکھتا ہے۔ یہ رسوا کا کمال ہے کہ اس نے اپنے قلم کی جنبش سے اپنی تنظیم اس کو شخصیت بنا دیا ہے۔ اس سے ہر ایک شخص فرد بھی ہے اور جماعت کا نمائندہ بھی۔ یہ کردار کی خوبی ہے کہ قاری کبھی کبھی کرداروں کی حرکات و سکنات اور مکالمے سے اس درجہ متاثر ہوتا ہے کہ ایک طرح کی الجھن پیدا ہو جاتی ہے کہ آیا یہ فرضی داستان ہے یا حقیقی قصہ۔ مکالمہ سے واقعہ میں ترقی ہوتی ہے اور قصہ آگے بڑھتا ہے۔ رسوا نے مکالمہ نگاری میں مہارت سے کام لیا ہے، مکالموں میں توازن ہے اور ایجاز و اختصار میں باتیں کی ہیں۔ بقول علی عباس حسینی، مکالمہ دراصل ڈرامہ ہے، لہٰذا مصنف جب تک جدید الذہن نہ ہوگا مکالمہ نگاری کے فن میں کامل نہیں ہو سکتا۔ مرزا رسوا میں یہ فنکاری کوٹ کوٹ کر بھری ہوئی ہے۔ عبدالماجد دریابادی، ان کی تحریر میں ایک قسم کی بے ساختگی اور دلکشی ہے۔ رسوا لکھنؤ شہر میں بسنے والے ہر پیشہ اور قبیلہ کے لوگوں کی بول چال سے اچھی طرح واقف تھے۔ ان کے مکالمے میں فلسفیانہ خیالات بھی بڑی آب و تاب کے ساتھ جگمگاتے ہیں۔ نہ مرد حسین ہے نہ عورت، بلکہ ہر ایک کو ایک حسن عنایت ہوا ہے جو دوسرے کو اچھا معلوم ہوتا ہے۔ رسوا کے بیان میں ظرافت کا رنگ بھی پایا جاتا ہے، خوبصورت منظر کشی، جزیات نگاری، گویا اس ناول میں فنکاری کا کوئی پہلو نظر انداز نہیں ہوا ہے۔ یہ طرز ادا کی خوبیوں سے بھی مالا مال ہے اور لکھنؤ کے معاشرتی حالات کا نفسیاتی اور تجزیاتی مطالعہ اور مشاہدہ پیش کرتا ہے۔ امراؤ جان ادا کا جو موضوع ہے وہ ایک روبہ زوال معاشرت کو پیش کرتا ہے جو اس وقت اودھ کے چند شہروں میں پھیلی ہوئی تھی۔ اس موضوع پر روشنی ڈالنے کے لیے مواد کی کمی نہ تھی، مگر سب منتشر تھے۔ رسوا نے ان مواد کو اکٹھا کرنے کے لیے ایک ایسے کردار کی ترسیم کی جو خود تماشا بھی ہے اور تماشائی بھی، اور یہ کردار ہے امراؤ جان ادا کا۔ اور اس میں 3 نشے و فراز آتے ہیں کہ جب ایک لڑکی سے وہ ایک طوائف بنتی ہے، دوسرا پڑاؤ تب ہوتا ہے جب فیض آباد میں ڈاکو فیض علی اس کو بھگا کر لے جاتا ہے، اور تیسرا پڑاؤ جب وہ ایک مجرے کے سلسلے میں فیض آباد جاتی ہے۔ اور رسوا اس کے ذریعے یہ پیغام دینا چاہتے ہیں کہ امراؤ جان ادا کی زندگی میں پیار کا ڈھونگ رچانے والے لوگوں میں گوہر مرزا، نواب سلطان، فیض علی ڈاکو، نواب محمود علی خاں وغیرہ شامل ہیں۔ طوائف پیدائشی ہو یا حالات کے ستم ظریفانہ، اسے ایک بار کوٹھے تک پہنچا دیں وہ پھر کبھی بھی اپنے فطری زندگی کی طرف لوٹ کر واپس نہیں آ سکتی۔ یہ ناول ایک ایسی حقیقت کا ہے جسے آج 100 برسوں کے بعد بھی بدلا نہیں جا سکتا۔ بہت بہت شکریہ۔